خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤ الدین سے، جہاں منڈی بہاؤ الدین کے علاقہ رکن میں 10 سال سے قائم جناح سیکنڈری اسکول علم کی روشنی پھیلانے میں مصروف عمل ہے، جہاں پلے گروپ تا میٹرک داخلے جاری ہیں۔ اسکول میں جدید طرز کی کشادہ عمارت، کھلے اور ہوادار کمرے، صحت مند ماحول، معیاری فرنیچر، جنریٹر کی سہولت، خوبصورت لائبریری، کمپیوٹر لیب، پلے ایریا، ذاتی ٹرانسپورٹ، چھوٹے بچوں کے لیے جھولے، سلائیڈرز اور دیکھ بھال کے لیے آیا کا انتظام بھی کیا گیا۔ پرنسپل چودھری الطاف گوندل کی زیر نگرانی کوالیفائیڈ اور تجربہ کار اساتذہ کی مؤثر تدریس کے باعث صرف 10 سال کے عرصہ میں یہ اسکول علاقہ بھر میں منفرد مقام کا حامل واحد ادارہ بن چکا ہے۔ جناح سیکنڈری اسکول رکن کے ڈائریکٹر امتیاز گوندل حسنانہ نے بتایا، میٹرک 2019 کے نتائج میں جناح گرامر سیکنڈری اسکول کی طلبات کنزا سجاد نے 1046 نمبر لے کر فرسٹ پوزیشن، حاجرہ شمشیر نے 1009 نمبر لے کر سیکنڈ پوزیشن اور آسیہ بطول نے 1003 نمبر لے کر تھرڈ پوزیشن حاصل کی۔ انہوں نے مزید کہا، جناح گرامر سیکنڈری اسکول میز ایک اسکول نہیں بلکہ ایک تحریک کا نام ہے، جو فطری تحقیق کو تجسس کا صورت، گر قوت عمل اور اظہار کا مثبت ذریعہ، خوب سے خوب تر کے تصور کو اجاگر کرنے والا نام ہے، جس سے گلشن تعلیم کی آبیاری کی خاطر جہد مسلسل پر خلوص کاوش اور خون جگر کی بدولت ایک حقیقت کے طور پر استوار کیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مرزا فیاض مختار، سٹی 11 نیوز، منڈی بہاؤ الدین۔